خیلی خاصه والا چلا جاسته کچھ کٹے سے نہیں واہ تب با ہاں بتا یار اس کے گنیں دے کچھ کٹے یہ اس کو شیلی نہ نواز جن پر اس کے سے ہدایت استانہ محمد نواز ہے فرماش ہیں نواز جن پر نواز جن پر فرماش ہیں مجید فرماش ہیں ہاں جن پر فرماش ہیں نمدی ہے فرماش ہیں امبلا فرماش ہیں زندہ بہار خان فرماش ہیں امان اللہ استاد فرماش ہیں جبار خان فرماش ہیں شیرو فرماش ہیں استاد محمود فرماش ہیں باغیا نظرم دے فرماش ہیں میتھر نادر نڈانی فرماش ہیں گرجا نڈانی فرماش ہیں
Que dá assim, mas é muito, como eu passei disso.